خصوصاً راجہ برکات محسن صاحب اشنے ہو سفرہ بھی جوئی ایک گیتا نہ کو جوڑ میل کرنے سن تو کام آتا بھی جوئی ایسی تھے میں اسٹیج آبر بھئی کیا پورا گیتا ہے ایک دو بول خصوصاً راجہ خوشحال و خوشحال آئینہ نکیاد بالخصوص جناب چودھری ذوالفقار بھٹو عالمہ کیم یو کے اور انہوں نے بڑے پیارے دوست نال لاڈلا نام انہوں نے کے اور کشمیر ساؤنڈ سسٹم کوڈلی جنید بٹ سرفراز کملا صاحب انہوں نے چاد میں نال کوشش کرنا ایک دو بول اچھے نال پیش ہو جاؤں Que de la agonía